الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا كذلك نجزي ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون صدق الله العلي شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے بے شک نیکیوں کو ہم ایسا ہی بدلہ دیتے ہیں اور برکت ضرور تم مجرم ہو اس دن جھٹلانے والوں کی خرابی اور کہا جائے کہ نماز پڑھو تو نہیں پڑھتے اس دن جھٹلانے والوں کی خرابی پھر اس کے بعد کون سی بات پر ایمان لائیں گے بہت بہت شکریہ حافظ زکاری نعمان حسینی صاحب تکبر اور غرور نہایت ہی بری چیز ہے کیونکہ سب سے پہلے شیطان تکبر ہی سے گمراہ ہوا اس میسج کے ساتھ ہم آپ سب انشاءاللہ آغاز کرتے ہیں خواتین و حضرات ناظرین و حاضرین
انسان جب کچھ حاصل کر لیتا ہے یا اللہ سبحانہ تعالیٰ اسے نوازتا ہے تو اکثر وہ اپنی اصل پہچان بھول جاتا ہے اور پھر اپنے آپ کو کچھ سمجھنے لگتا ہے اور اسے یہ گمان ہوتا ہے کہ یہ تمام چیزیں اس کی اپنی حاصل کی ہوئی ہیں اور اس سے بہتر کوئی ہو ہی نہیں سکتا اور کسی کے پاس نہیں ہو سکتا۔ لیکن تکبر، انا اور غرور انسان کو کب اور کیسے جلا کے ختم کر دیتا ہے، اس کا انسان کو خود اندازہ بھی نہیں ہوتا۔ اسی لیے ہمیشہ کہا گیا ہے کہ اگر لوگ تم سے متاثر ہوتے ہیں تو کبھی بھی تکبر نہ کرو، بلکہ شکر ادا کرو کہ اللہ نے تمہارا عیب چھپا کر تمہیں معتبر بنایا۔ یہاں ایک حدیث سنانا چاہوں گا، پھر اس پر مزید بات کریں گے ہمارے علماء کے ساتھ۔ غور سے سنیے، جس کے دل نہیں داخل ہوگا۔ بے شک ایک بہت ہی خوبصورت بات پڑھی میں نے کہ جب انسان اپنی پیدائش کو ہی یاد کر لے تو میرے خیال میں غرور کرنا چھوڑ دے گا۔ بے شک اللہ نے تمام انسانوں کو مٹی سے بنایا اور ایک ہی مٹی میں ہمیں دفن ہونا ہے۔ لاکھوں روپے کمانے والے نے بھی اسی مٹی کے نیچے جانا ہے، چاہے وہ کتنا ہی مہنگا لباس پہن کر غرور کر لے، لیکن آخری لباس۔ لیکن اس وقت سب سے زیادہ ضروری بات یہ ہے کہ ہم اپنے ان ساری چیزوں پر غور کریں کہ جس سے ہم غرور کرتے ہیں۔ کفن سب کا برابر ہے، اللہ کے سامنے سب نے ایک ہی طرح سے پیش ہونا ہے۔ جس کے اعمال اچھے ہوں گے وہی اللہ تعالیٰ کے سامنے سب سے زیادہ معتبر ہوگا۔ ہم بالکل اس پہ بات کریں گے۔ آج یہ معمولی سی پریکٹس کرتے ہیں کہ آج سے ہی ہم پریکٹس شروع کریں استغفار پڑھنے کی، تاکہ ہمارے اندر سے غرور کم ہو۔ انشاءاللہ جہاں جہاں ہماری یہ ٹرانسمیشن باران رحمت دیکھی جا رہی ہے، سب کو 18واں روزہ بہت بہت مبارک ہو۔ مغفرت کے عشرے میں صرف 2 دن باقی رہ گئے ہیں، تو کیوں نہ ہم جی بھر کے استغفار پڑھیں، کیونکہ ہمارے اللہ تعالیٰ بہت ہی رحم کرنے والے ہیں۔ آمین آمین۔ بالکل، ہم لوگ اپنے ٹاپک کی طرف بڑھیں گے، کیونکہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہمارا آج کا ٹاپک ہے تکبر۔ اپنے علماء کی جانب بڑھیں گے، لیکن اس سے پہلے لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور بریک سے پہلے میں بتاتی چلوں کہ ہماری اس ٹرانسمیشن کو اسپانسر کیا ہے کوکا کولا اور سرف ایکسل نے۔ ول ٹیک اے شارٹ بریک ہیئر، پلیز اسٹے ود اس۔ بنا کے مانگو دلوں کو کاسا، بنا کے مانگو حضور دیں گے، ضرور دیں گے حضور دیں گے، ضرور حضور دیں گے ضرور
بہت بہت شکریہ لائبہ آفتاب, بہت بہت شکریہ. السلام علیکم, آپ کرتے ہیں. ہمارا 18th روزہ چل رہا ہے اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں یہ ہمارا پہلا سیگمنٹ جو ہوتا ہے. جب آج نور بھائی بڑے جج رہے, جامنی کرتا پہنا ہے. پہلے میں نے ان کی تعریف کی تھی, اب یہ میری تعریف کر رہے ہیں. آپ بھی بہت اچھے لگ رہے ہیں. بہت شکریہ جی. اور نادر رضوی صاحب کیسے ہیں سر آپ؟ الحمدللہ. خیریت سے؟ علیکم السلام, جیتے رہیے. بہت بہت شکریہ, ہمیشہ کی طرح آپ دونوں نے ٹائم نکالا. آپ کا بہت شکریہ, اور آپ کے جو موضوع ہوتے ہیں ان کا شکریہ کہ لوگوں کو بہت آگاہی مل رہی ہے. ہمارے میں جو موجود ہیں تک نہیں, بلکہ ہمارے تمام ویور جو پاکستان میں بھی ہیں اور باہر ممالک میں بھی ہیں, اگر اس سیگمنٹ میں یا ہمارے پہ آپ کے کوئی بھی جب سوال ہو, پلیز فیل فری, یا تو یہاں لائیو بیٹھے بیٹھے یا پھر کال کے ذریعے آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں اور ہمارے علماء اکرام سے سوال کر سکتے ہیں. بالکل. آپ نے موضوع کے بارے میں اشارہ کیا تو ہمارا آج کا موضوع بہت ہی امپورٹنٹ ہے. تکبر پر ہم بات کریں گے, تکبر پر اور غرور پر. وہ یہ بتائیں, آپ سے شروع کرتے ہیں پھر آپ کے پاس چلیں گے. تکبر کرنے والے کے ساتھ دنیا کیا کیا مسائل پیش آتے ہیں؟ نحمد و نصلی علی رسول کریم, اما بعد, فاعوذ باللہ قاما آخر, ولا تصعد خد, ان اللہ لا يحب كل مختال فخور, صدق اللہ العظیم. تمام تعریفیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے, اور درود و سلام اللہ کے رسول, ہم سب کے آقا, ہم سب کے مولا, تاجدار مدینہ, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. قرآن مجید فرقان حمید میں سورہ بقرہ کے اندر جو آغاز ہو رہا ہے, یعنی کہ انسانیت کا, اور اس کے ساتھ جو شخصیت سامنے آ رہی ہے کہ جس جو معلم ملائکہ ہے, جس نے زمین کے چپے چپے پہ سجدہ کیا ہے, جو فرشتوں کے ساتھ ہے, جن مگر عبادت کی وجہ سے فرشتوں کے ساتھ ہے. سجدوا لآدم, سب سجدہ کرو. ابا واستکبر وکان من الکافرین, ابا اس نے انکار کیا اور تکبر کیا. ابا واستکبر, تکبر کیا, کہا انا خیر منہ, اے اللہ میں بہتر ہوں. خلق من نار, تو
تو مٹی سے پیدا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے راضی درگاہ کر دیا، اس کے سارے اکرام، اس کی ساری عبادت، اس سیاری اس کے منہ پہ مار دی گئی اور اسے رسوا اپنا چہرہ کسی کے ساتھ بگڑا۔ ولا تمشی فی الارض، زمین میں اکڑ کر نہ چلو، جس آیت میں ان اللہ یحب کل مختال فخور، اللہ تعالیٰ غرور کرنے والوں سے محبت نہیں فرماتا۔ کیا مثال دی 19 سفارے کے اندر، کہ جو غرور کرتا ہے اس سے کہو کہ وہ اپنا سینہ پھیلا لے اور اپنی گردن اکڑا لے۔ ایسی ہوتا ہے نا، جب تکبر کرتا ہے بندہ تو گردن اکڑ جاتی ہے اور سینہ ذرا ایسا ہو جاتا ہے۔ مثال کیا دی ہے، ان سے کہو کہ اپنی گردن کو اکڑائیں، کیا ہمارے پہاڑ جتنے بلند ہو سکتے؟ کبھی نہیں۔ قرآن، ان سے کہو اپنا سینہ پھیلائیں، کیا زمین جتنی وسعت رکھ سکتے؟ نہیں رکھ سکتے۔ حضور سے پوچھا، یا رسول اللہ، آپ کا سوال کتنا پیارا سوال ہے۔ کبھی تصور میں جاتا ہوں نا کہ بندہ، آج کا بندہ علی بھائی سوال کرتا ہے، ہم حضور کی خدمت میں لے کے آتے ہیں حدیث کی روشنی میں، جواب حضور کے پاس سے آتا ہے۔ یہی سوال کیا، یا رسول اللہ تکبر کیا ہے؟ آپ نے فرمایا بطل الحق وغمزۃ الناس، کہ حق کو چھوڑ دینا اور لوگوں کو ذلیل کر دینا۔ جو تکبر کرتا ہے سائیکولوجیکل مبتلا ہو جاتا ہے، سمجھتا ہے سب سے بہتر میں ہوں، سب سے اعلیٰ میں ہوں، سب کچھ میں ہوں، حتیٰ کہ حدیث میں آتا ہے الکبریاء ردائی، کبر میری چادر ہے۔ کبر اصل میں ہے اکبر سے، ہم کہتے ہیں نا اکبر، اللہ اکبر، تو تکبر کس سے، لفظ کس سے نکلا ہے؟ کبر سے، اور کبر ہے اکبر سے، یعنی کہ بڑا۔ جب اللہ بڑا ہے تو پھر تیری ذات کیا ہے؟ واہ واہ واہ۔ بندہ اپنی طاقت پہ کرتا ہے، اپنی جوانی پہ کرتا ہے، اپنے وسائل پر کرتا ہے، یا پھر اپنے تعلقات پہ کرتا ہے؟ جی بالکل۔ فرعون کو دیکھ لیں، شداد کو دیکھ لیں، یزید کو دیکھ لیں، اللہ اکبر، کوئی اپنی طاقت پر گھمنڈ کرتا تھا؟ ماشاءاللہ۔ کوئی اپنی دولت پر، کوئی اپنے نسب پر، کوئی اپنے وسائل پر؟ جو جو تکبر کرتے رہے وہ اس وقت زندہ تھے مگر مر گئے، زندہ ہو کے بھی مر گئے، قیامت تک کے لیے مردہ ہیں۔ اور جنہوں نے عاجزی کی، انکساری کی، کیا عجیب معاملہ ہے کہ جن کے سر کٹ گئے وہ آج تک زندہ ہیں۔ سبحان اللہ، جو تخت پر تکبر میں تھے وہ آج تک مردہ ہیں، اور ایسے مردہ ہیں کہ حسین نام سن کے لوگوں کو سر جھک جاتے ہیں، یزید آج غالی نام بن گیا ہے۔ بے شک۔ اور تکبر کس چیز پہ کروں گا علی بھائی؟ کو میں نے دیکھا، پھر آپ فرمائیے گا، میں نے نوجوان کو دیکھا علی بھائی، ماشاء اللہ اس کی نیلی آنکھیں، نوجوان لڑکا، ہلکی سی داڑھی اس کی، براؤن داڑھی، وائٹ چہرہ، وائٹ اس کے بال، لمبا چوڑا۔ میں کہا یا اللہ سبحانہ و لقد خلق الانسان فی احسن تقویم، جب میں قریب گیا نا میں رو پڑا، میں اس کے قریب گیا تو رو پڑا۔ وہ جو دکھنے میں 6 فٹ کا نوجوان تھا علی بھائی، جس کی آنکھیں نیلی براؤن جیسی تھیں، جس کی داڑھی، جس کے سر کے بال براؤن تھے، جب میں قریب گیا تو اس کے پیچھے لکھا ہوا تھا یہ نوجوان آپ کو مل جائے تو اس پتے پہ پہنچا دے۔ اللہ نے شعور کی طاقت اسے لے لی، اللہ نے سمجھنے کی طاقت اسے لے لی۔ علی بھائی تو کس بات کا گھمنڈ؟ اپنی آواز پر، وہ چاہے تو چھین لے، دولت پر تو چاہے چھین لے، وسائل پر تو چاہے چھین لے۔ بہت سارے لوگ تھے جو سب کے ساتھ رہتے تھے، تکبر میں تھے آج اکیلے ہیں، اور جو عاجزی میں تھے وہ مر کے بھی آج زندہ ہیں۔ بے شک بے شک، کیا بات ہے۔ کچھ تھوڑا سا آپ اسی سوال کے پوائنٹ آف ویو سے کچھ کہیں گے نادر صاحب؟ اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم۔ بی بی جیسا مفتی صاحب نے بیان فرمایا، ماشاءاللہ سے مکمل بات، بہت خوبصورت بات اور تفصیل کے ساتھ۔ میں مفتی صاحب کی اسی بات کو جو ہے آگے بڑھاتے ہوئے، اسی جو مکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تکبر جو ہے اللہ کا لباس ہے، تم اگر تکبر کرتے ہو تم اپنے پروردگار کے لباس میں ہاتھ ڈالنے کی کوشش کرتے ہو، اپنے رب کا لباس چھیننے کی کوشش کرتے ہو۔ اور تمہیں بنایا کیا؟ تمہیں اس غلیظ مٹی سے بنایا تھا، تمہیں جو کچھ بھی میں نے دیا، صحت دی، خوبصورتی دی، تمہیں اچھے حسب و نصب میں پیدا کیا، تمہیں میں نے حسن و جمال دیا، تمہیں میں نے مقام دیا، مرتبہ دیا، تمہیں میں نے علم و معرفت دیا، یہ سب میں نے دیا، تمہیں دیا، امین بنا کے دیا، تمہیں مالک بنا کے نہیں دیا۔ بے شک۔ جس وقت بندہ اپنے آپ کو جو ہے تمام چیزوں کا مالک سمجھ لیتا ہے کہ میں مالک ہوں، تو مالک کی وہ اس پروردگار کی جو رضا ہے اس میں ہاتھ ڈالتا ہے،
پروردگار کے لباس میں ہاتھ ڈالتا ہے. جو چیزیں تمہیں امین بننے کے لیے دی تھیں تم اس کے مالک بن بیٹھے. جب بندہ اپنے آپ کو مالک سمجھتا ہے وہ اس وقت تکبر کرتا ہے. یہ علم میرا, یہ منصب میرا, یہ دولت میری, یہ حسن میرا, یہ دنیا کی تمام چیزیں میری, جب میں آ جاتی ہے بندے کے اندر تو بندہ اپنی میں کے تابع ہو کے تکبر میں جاتا ہے. یہی چیز مومن کے لیے ہے, یہی چیز مومنہ کے لیے ہے. عورت اپنے حسن کو اگر جلوہ گر ہو جائے زمانے کے سامنے تو کہا پروردگار لعنتیں بھیجنا شروع کرتا ہے ایسی عورت پہ کہ جو اپنا حسن زمانے کو دکھا رہی ہے. ایسی عورت پہ اللہ کہتا ہے میں ہوں, میرے ملائک جو ہے لعنت بھیجتے ہیں. تجھے میں نے حسن دیا تھا تیرے شوہر کے لیے, تیرے محرم کے لیے, زمانے میں نمائش کرنے کے لیے نہیں دیا تھا. جس وقت تو نے یہ کیا تو نے بھی تکبر کیا, کیونکہ اس حسن کو تو اپنی ملکیت سمجھ بیٹھی. جب تو ملکیت سمجھ بیٹھی اس وقت تو نے تکبر کیا. مرد اگر خوبصورت ہے, بہت خوب مرد اگر خوبصورت ہے اپنے آپ کو جو نمائش کے لیے پیش کرتا ہے تو مرد کے لیے بھی یہی چیز ہے کہ تو نے تکبر کیا. تجھے اگر حسن و جمال ہم نے دیا تھا تو تو نے اس کو کمرشل کیا. اس پر اور تفصیل سے بات کریں گے. حال فی الحال ہمیں ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہے, اور جانے سے پہلے یاد دلا دیں کہ باران رحمت has been sponsored by Coca-Cola and Surf Excel. کہیں نہیں جائیے گا, we'll be right back. کہ تو نے عبادت کرنے کے بعد میری بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ بلند نہیں کیا. صحیح. اتنی معمولی سی چیز پہ پروردگار نے کہا یہ تکبر میں آئے گا. تو نے کیا عبادت کرتا ہے, تو نے میری بارگاہ میں ہاتھ بلند نہیں کی دعا کے لیے. نماز کے بعد یا کسی بھی عبادت کے بعد دعا نہ کرنا یہ بھی تکبر میں آئے گا. جب اتنی معمولی چیز تکبر میں آ سکتی ہے تو بندہ کس طرح سے جو ہے وہ اس چیز کو سوچ سکتا ہے کہ میں ہر چیز پہ جو ہے وہ اپنی ملکیت سمجھتے ہوئے اس پہ اجاراداری کرتا ہوا, جو میں نے حقدار کا حق مارا میں نے, یہ بھی تکبر میں آئے گا کہ میں اس چیز کا مالک ہوں. جو حقدار ہے جناب اس کو میں نے دیا, میری مرضی ہے میں دوں یا نہ دوں. ایسا شخص جنت میں جانا تو دور کی بات, جنت کے واضح طور پہ یہ ملتا ہے کہ جو لوگ دنیا میں تکبر کرتے ہیں پروردگار عالمین روز محشر ان کو چونٹیوں کی صورت میں لائے گا, ان کی شکل انسانی ہوگی, مومن کی بھی اور مومنہ کی بھی. چونٹیوں کی شکل میں وہ آئیں گے, چونٹیوں کی ہیئت میں وہ آئیں گے, یعنی کہ چونٹی جیسے وہ آئیں گے لیکن ان کی شکل انسان جیسی ہوگی جی. اور جو عاجز بندے تھے, جو نیک بندے تھے, وہ ان کو اپنے پاؤں کے نیچے مس لیں گے کہ تو دنیا میں تکبر کرتا آیا تو آج تجھے یہ سب. پھر وہ فریاد کریں گے پروردگار کی شکل انسانی ہوگی جی. ہر کوئی پہچانے گا کہ یہ کون ہے. اس شکل انسانی میں مرد بھی عورت بھی پروردگار کی بارگاہ میں آئیں گے, نیک لوگ ان کو اپنے پاؤں سے رون دیں گے. تو بی بی جنت تو جانا دور کی بات ہے, جنت صرف عاجزوں کے لیے ہے, بالکل فقیروں کے لیے ہے. مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو جناب رسول مکرم علیہ السلام نے کہا علی تو امام الفقراء ہے, تو فقیروں کا بھی امام ہے. تو اپنے کتنے ہی بڑے منصب پہ پہنچ جاؤ جب تک تمہارے اندر فقیری نہیں آئے گی اس وقت تک تم جنت تو جنت جنت کی ہوا بھی نہیں سون سکتے. واضح کر دیا یہ نبی مکرم نے تمام احادیث میں, تمام تفاسیر میں. مفتی صاحب جانتے ہیں قرآن مجید میں جگہ جگہ اس کا ارشاد ہوا تکبر کا جی. آپ تکبر کی پہلی سیڑھی دیکھیں, پہلا تکبر کیا کس نے؟ ابلیس نے. بے شک ابلیس نے کیا پہلا تکبر, اور اسی تکبر کرنے کی وجہ سے کہ پروردگار میری عبادت تیرے ایک ایک عرش کے کونے پہ, فرش کے کونے پہ میرا ایک ایک ہزار سال کا سجدہ ہے, میرا ایک ایک ہزار سال کا رکوع ہے. پروردگار میں آگ سے بنا ہوں, جیسے مفتی صاحب نے ابھی تو تفصیل بیان کی تھی, یہ خاکی ہے یہ جی. میں ناری ہوں, میں پاک ہوں, یہ ناپاک ہے. تو صرف پروردگار کا حکم نہ مانا تھا اس نے, اطاعت پروردگار سے باہر آیا تھا. پروردگار نے کہا نا آدم کو سجدہ کر, اطاعت نہیں کی رب العزت. اور جیسے کہ آپ نے کہا کہ جنت میں تو فقیر جائیں گے, فقیر جائیں گے. آغا صاحب یہ تو ہم سمجھ گئے, ہمارے تمام ناظرین و حاضرین بھی سمجھ گئے کہ تکبر کتنا بڑا گناہ ہے اور تکبر کتنی بری چیز ہے. اب کیونکہ ہم کوشش کرتے مفتی صاحب کہ ہمارے ناظرین کو پازیٹیو میسج بھی بھیجے اور علم بھی بانٹیں, تو یہ بتایا کہ اگر کسی انسان میں تکبر ہے اور وہ چاہتا ہے کہ یہ تکبر اس میں سے نکل جائے تو اسے کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں وہ جو حدیث کی طرف بہن کا اشارہ تھا نا, وہ حدیث مکمل کر دوں جی. لا يدخل الذرہ جی. وہ ہرگز جنت میں داخل نہیں ہوگا جس کے دل میں رائے کے برابر بھی تکبر ہوگا, ذرہ بھی ہو, رائے کے برابر, رائے کے جو ہے ذرے کے برابر بھی تکبر. بالکل. اب وہ آپ کا سوال کہ
اپنے اندر پازیٹیوٹی کس طرح کیا ہے, ہم پازیٹیو کس طرح ہوں. ابھی میں آ رہا تھا ایک جگہ سے, میں نے یتیم بچوں کو, میں سوچنے لگا کہ پروردگار تیرا کتنا احسان, تو نے جی ماں کی دولت عطا فرمائی, تو نے مجھے باپ کی دولت عطا فرمائی. یہ بچے چھوٹے ہیں, تڑپتے ہوں گے, جب یہ گرتے ہوں گے کوئی سنبھالنے والا نہیں ہوگا, جب ان کا یہ کس سے لاٹ کریں گے, یہ کس سے کس کے گود میں جا کے بیٹھیں گے, جب کوئی زمانے کا ان کو کوئی مار مارے گا تو یہ کس سے اپنی فریاد کریں گے. آج ہم بڑے نا, اللہ ہمارے ماں باپ کو زندہ سلامتی رکھے, آمین. میرے والد نہیں علی بھائی, آج بھی میں تڑپ جاتا ہوں جب کوئی مجھے برا کہتا ہے نا, میں کہتا ہوں آکاش میرے ابو ہوتے نا, وہ دیوار کی طرح کھڑے ہو جاتے تھے میرے سامنے, زمانے کے لیے چٹان مچ جایا کرتے تھے. جب بندہ اس طرح کی باتیں سوچتا ہے نا تو وہ خوش ہوتا ہے کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے وہ بچپن عطا کیا کہ میں باپ کی شفقت میرے ساتھ تھی. بالکل, آپ دیکھیں, آپ ان کو دیکھیں, نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ صابر و شاکر وہ ہوتا ہے کہ جو ہمیشہ اپنے سے نیچے سے لوگوں کو دیکھتا ہے. آپ گاڑی میں جا رہے ہیں, آپ کی خواہش ہے کہ میں لینڈ کروزر میں آ جاؤں, حدیث یہ کہتی ہے کہ تم پیدل چلنے والوں کو دیکھو کہ وہ اتنی تپتی ہوئی گرمی کے اندر بھی ہر قدم پہ اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں, کیونکہ وہ معذور کو دیکھ رہا ہے کہ مولا مجھے تو نے ٹانگیں عطا فرمائی ہیں, اس کی تو ٹانگیں بھی نہیں ہیں. میں اندھے کو دیکھتا ہوں تو پروردگار میری جیسی آنکھیں اس کے بھی ہیں, مگر تو نے نور کھینچ لیا ہے, مجھ جیسے کان ہیں اس کے, مگر تو نے قوت سماعت لے لی ہے, مجھ جیسا بندہ ہے مگر قوت شعور لے لیا. تو آج اس کو زمانہ پاگل کہتا ہے, زمانہ دیوانہ کہتا ہے, زمانہ بیگانہ کہتا ہے. مولا تو نے مجھے عطا فرما دیا, طاقت تو نے دی, عزت تو نے دی, دولت تو نے دی, شہرت تو نے دی, پروردگار تو نے مجھے مسلمان بنایا, رسول اللہ کا امتی بنایا. آج میں غلطی کرتا ہوں, تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھاتا ہوں, سمندر کے ذرہ سے زیادہ. جب بندہ اپنے سے نیچے کو دیکھتا ہے تو وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے. آپ کو چاہیے آپ ہاسپٹل جائیں, جب آپ بیماروں کو دیکھیں گے, آپ گردے والے پیشنٹ کو دیکھیں گے, کہیں گے پروردگار تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے گردے جیسی دولت عطا فرمائی. آپ دل کے مریضوں کو دیکھیں گے کہ جو ہمارے ساتھ چلتے تھے, ہمارے ساتھ پھرتے تھے, ہمارے ساتھ بیٹھتے تھے, مگر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فالج عطا دے دیا ان کو, تو آج وہ بے سہارا پڑے ہیں. جو اکڑتے تھے, جو رستم زمانہ ہوا کرتے تھے, جن کو اپنی طاقت پہ بڑا گھمنڈ تھا, ایسا آپ کے سامنے ہوگا نا کہ جن کو اپنی طاقت پہ بڑا گھمنڈ تھا, علی بھائی قوت کھینچ لی, آج وہی ہاتھ جس سے لوگوں کو مارا کرتے تھے, وہی ہاتھ جس سے لوگوں کا مال غصب کر لیا کرتے تھے, آج وہ ہاتھ اس طرح کا ہے کہ کوئی اس کو سہارا دے کے اٹھاتا ہے. آج وہ ٹانگ جو لوگوں کے زمینوں پہ جا کے قبضہ کرتی تھی, آج وہ ٹانگ اتنی بے سہارا ہے کہ لوگ سہارا دے کے اس ٹانگ کو اٹھاتے ہیں. تو کس چیز پہ غرور کرتے ہو, کس چیز پہ تکبر کرتے ہو, کس چیز پہ حسد کرتے ہو, سب چھن جائے گا. یاد رکھنا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اندر عاجزی انکساری کی بڑی اہمیت ہے. جو عاجزی کرتا ہے, جو انکساری کرتا ہے, دیکھیں ابلیس جو صبر کرتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ عطا فرماتا ہے. ایک جگہ میں نے حدیث پڑھی کہ جو عاجزی کرتا ہے وہ 500 سال پہلے جنت میں داخل ہوگا. آج کا میسج ہے کہ آپ عاجزی میں آ جائیں, آپ انکساری میں آ جائیں. شہرت یہ اللہ کی طرف سے, دولت اللہ کی طرف سے, بے شک بے شک بے شک. شیخ عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ بڑے عالم دین گزرے ہیں, اتنے بڑے عالم دین کہ ان کو امام اولیاء کہا. شیطان ان کے سامنے آیا, کہا آج تیری ساری نمازیں, ساری عبادت, تیری ساری ریاضت, تو نے 40 سال عبادت کر لی. عبد القادر جیلانی غوث اعظم کتنی 40 سال عبادت کر لی اور 40 سال عشاء سے فجر نماز پڑھ لی, اب میں نے تجھے نماز معاف کر دی. آپ نے کہا لا حول ولا قوۃ الا باللہ العظیم, جب مصطفیٰ اور مصطفیٰ کے نوازے بھی معاف نہیں تو مجھ پر نماز کیسے معاف؟ ماشاءاللہ. پھر اگلا وار کیا اس نے, کہا تجھے آج تیرے علم نے بچا لیا. اب اکثر لوگ نا علم کے تکبر کرتے ہیں, میں ان سے افضل ہوں, میری نمازیں بڑی اچھی ہیں, میری عبادت بڑی اچھی ہے, میری ریاضت بہت اچھی ہے. آپ نے فرمایا حاضر, میں نے 400 اللہ کے نیک بندوں کو نیچے گرایا ہے, وہ تکبر میں آ کے گر گئے. 3 لوگ جہنم میں سب سے پہلے جائیں گے. جی, سب سے پہلا وہ عالم ہوگا جب بلائے گا اللہ, ہاں بھائی تم تو قرآن کیا, وہ کہے گا اے اللہ میں قرآن کا عامل تھا, میں قرآن پڑھتا تھا. اللہ فرمائے گا لوگوں کو دکھانے کے لیے پڑھتا تھا کہ لوگ تیری عزت کریں, تو زمانے میں چاہتا تھا مشہور ہو جا, ہم نے زمانے میں مشہور کر دیا تھا نا, اب جہنم تیرے لیے. پھر سخی آئے گا کہ جو ڈونیشن دیتا تھا لوگوں کو بہت زیادہ, وہ بھی دکھانے کے لیے, دکھا بھائی اللہ کے سامنے کیا, ہاں کیا کیا کیا, اللہ تیری مخلوق کی خدمت کی. جھوٹ بولتے ہیں, ایک ہاتھ کو نہیں پتا ہونا چاہیے کہ آپ کے دوسرے. پھر شہید آئے گا, پھر شہید آئے گا کہ اللہ میں تیرے لیے شہید ہوا. کہا جھوٹ بولتا ہے تو, تو شہید ہمارے لیے, تیرا خون گواہی دے گا اور پھر اس بندے کا خون گواہی دے گا, مولا یہ اس لیے شہید ہوا تھا کہ اس کا نام ہو جائے. جو لوگ اللہ کے لیے کرتے نا, اللہ تعالیٰ ان کو خزانے غیب سے عطا فرماتا ہے. بالکل. آغا نادر صاحب آپ کی طرف بڑھوں گی اور یہ جاننا چاہوں گی کہ ایک سوال ہے
کہ جو زمین پر اکڑ کے چلنے والے ہیں ان لوگوں کے ساتھ زمین کیا کرے گی؟ السلام علیکم. السلام علیکم جی, ہماری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے؟ جی آغا صاحب. جی آغا نادر صاحب, میں یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ دیکھیں انسان کی دو مائیں ہیں, اس پہ نقطے پہ غور کریں میرے سننے والے بھی, دو مائیں ہیں تمہاری, ایک ماں کے شکم سے پیدا ہوتے ہو, دوسری ماں کے پیٹ میں جاتے ہیں. جی یہ ماں ہے تمہاری, یہ وہ ہے کہ جس سے تم خلق کیے گئے ہو. تمہیں کیا اختیار ہے کہ جس سے تم خلق کیے گئے ہو اس پہ تم اکڑ کے چلو. میں اپنی عرض کرنا چاہوں گا کہ بندہ اپنی خلقت کو دیکھے, آئینے کے سامنے کھڑا ہو اور اپنے آپ کو دیکھے کہ میں غلاظتوں کا مرکب ہوں اوپر سے نیچے تک, مجھ میں ہے کیا؟ یہ جو کچھ میں نے حسن دیا پروردگار نے مجھے, اگر ذرا سا مجھے پسینہ آ جاتا ہے تو میرا یہ جسم بدبو دینے لگتا ہے. بالکل. میں اگر منہ اپنا صاف نہ کروں تو میرے منہ سے بو آنے لگتی ہے, میرے جسم سے بو آنے لگتی ہے. میں غلاظتوں کا ایک ڈھیر ہوں. پروردگار نے مجھے ظاہری طہارت اور باطنی طہارت کی طرف توجہ دلائی ہے. میں اس پہ ایک سورہ مبارکہ کی تلاوت کرنا چاہوں گا. اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَامِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا. تکبر کرنے والا ہی نمرود بنا, اور تکبر جیسے مفتی صاحب نے تفصیلی اس پہ روشنی ڈالی تھی, یہ سب تکبری قسمیں ہیں. لیکن فقیر کون ہوتا ہے؟ اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَامِلُوا الصَّالِحَاتِ, جو ایمان لائے جنہوں نے عمل صالح کیے. ارے بھائی, عمل صالح کی سب سے بڑی پہچان یہی ہے کہ اگر تم زکوٰۃ خیرات فطرہ بھی دے رہے ہو تو اس طرح سے چھپا کے دو کہ لینے والے کی شرم نہیں ہے. چھٹے امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب کسی کی مدد جائے وہ من میلا نہیں ہوتا, وہ جس من میں سما جائے وہ من میلا نہیں ہوتا. جو نام مصطفیٰ چومے نہیں دکھتی کبھی آنکھیں, جو نام پہن لے پیار جو ان کا, پہن لے پیار جو ان کا, بدن میلا نہیں ہوتا. زمین میلی نہیں ہوتی, زمن میلا نہیں ہوتا. نبی کے پاک لنگر پر جو پلتے ہیں کبھی ان کی, نبی کے پاک لنگر پر جو پلتے میلی نہیں ہوتی, زبان میلی نہیں ہوتی, سخن میلا نہیں, زمین میلی نہیں ہوتی, زبان میلا نہیں ہوتا. گلوں کو چوم لیتے ہیں سحر نم شب نمی قطرے,
گلوں کو چوم لیتے ہیں سحر نم شب نمی قطرے نبی کی نعت سن لیں تو نبی کی نعت سن لیں تو چمن میلا نہیں ہوتا زمین میلی نہیں ہوتی زمین نہیں ہوتا میں نازا تو نہیں فن پر مگر ناسے فن میلا نہیں ہوتا محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا سبحان اللہ واہ واہ بہت خوب بہت خوب بہت اچھے بھائی بہت اچھے محمد احمد بھائی بہت خوب اور ویلکم بیک آپ آ چکے ہیں واپس باران رحمت رمضان ٹرانسمیشن میں اور ہمارا ٹاپک ہے جی تکبر پہ ہم بات کر رہے ہیں کہ تکبر کے کتنے نقصانات ہیں کہ آپ کی عبادت تک قبول نہیں ہوتی اور آپ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے آڈینس کچھ سوالات کرنا چاہ رہے ہیں آغا نادر صاحب سے جی مائک دیجئے وہاں اوپر بھائی جان کو دے دیں سب سے پہلے ہاتھ انہوں نے نہیں اٹھایا جی بھائی وعلیکم السلام اگر کپڑے پہنے اور اگر کوئی نہ پوچھے علامہ صاحب سے سوال ہے اگر کپڑے پہنے ہیں اور اگر کوئی جی ہاں آپ نے کوئی جوڑا پہنا ہے اور آپ سب کو یہ بھی بتا رہے ہیں کہ جی یہ تو میں نے اتنے کا جوڑا خریدا ہے اتنے کا خریدا ہے تو یہ بھی تکبر میں آتا ہے بے شک میاں یہ آپ کی نیت پہ ڈیپینڈ کرے گا کہ آپ کس کو بتا رہے ہیں وہ کس انداز میں بتا رہے ہیں کسی غریب کے سامنے اگر آپ اپنا مہنگا جوڑا دکھا رہے ہیں تو یہ تو تکبر ہوا نا آپ کا بالکل وہ غریب کی تذلیل ہے آپ کی بڑائی اپنی شو کر رہے ہیں آپ جب اپنی بڑائی آپ شو کر رہے ہیں تو آپ کے ذہن میں تکبر ہے کہ یہ غریب کے پاس معمولی لباس ہے اور میرے پاس مہنگا لباس ہے اس لیے یہ حکم دی کے دن بھی سادگی سے مناؤ اور یہی اگر کوئی بندہ نیا جوڑا پہنے اور ساتھ میں وہ نئے جوڑے کی قیمت نہ بتائے یا کسی سے یہ عرض نہ کرے کہ میں نے نیا جوڑا پہنے تو اس میں تو کوئی تکبر نہیں ہوئی تکبر نہیں ہے آپ جناب آپ گیدرنگ دیکھیں گے نا آپ اگر ڈیفینس کے تمام لوگوں میں پیسے والے لوگوں میں بیٹھے ہوئے سارے برانڈیڈ پہنے ہوئے انہیں کیا ضرورت ہے جناب ایک دوسرے کو دیکھو تو دیکھتے بچانے کا جناب کہ یہ گچی کا ہے یہ جناب یہ ایڈیڈاس کا ہے ان کو ضرورت نہیں کوئی ضرورت نہیں جس وقت تم عام لوگوں کے بیچ میں آتے ہو جو پروردگار کی بہت سی نعمتوں سے بےچارے محروم ہیں ان کو جب بتاتے ہو جب آپ بڑے لوگ ان غریبوں کے بیچ میں آئیں گے تو وہ آپ کو جس نظر سے دیکھ رہے ہیں تو آپ نے ان کے سامنے عاجزی سے دیکھنا ہے بالکل آپ نے ان کے سامنے جو ہے وہ اپنی عمارت نہیں دکھانی نہیں دکھانی کیونکہ اس کو تکبر کو ایک روحانی بیماری قرار دی سوال ہے بکرا عید پر اکثر لوگ بڑے سے بڑے جانور لے کر آتے ہیں کیا یہ بھی تکبر و غرور میں شامل ہوگا بہت اچھا سوال کیا آغا صاحب ہم لوگ ہمیشہ دیکھتے ہیں کہ ابھی عید شروع ہونے والی ہوتی ہے کوئی 10-15 دن ہوتے ہیں ایک تو بنگلوں کے باہر ڈھیر لگا لیتے ہیں لوگ جانوروں کے ٹینٹس لگ جاتے ہیں کینوپیز لگ جاتی ہیں اور بیچ میں گھسے ہوئے ہوتے ہیں جانور ایسے جیسے کہ کوئی خریدنے کے لیے اس ٹینٹ میں گھسنے والا لیکن پتا چلتا ہے کہ یہ بیچنے کے لیے نہیں ہے یہ تو ان حضرت کا جن کا بنگلہ ہے ان کا باہر یہ سارا جانور ہے بیٹا دیکھیے کوئی آنکھوں سے خرچ کروں گا میں غریبوں میں بانٹوں گا اسے کوئی تکبر نہیں ہے ہاں اگر یہ دکھاوے میں یہ معاملہ نیت پہ آگیا دکھاوے پہ میں اسی طرف آ رہا ہوں بیٹا اگر یہ اگر دکھاوے میں آ گئے کہ جناب انہوں نے ٹینٹ لگایا لوگوں کو دکھا رہا ہے بلا کے دکھا رہا تو یہ چیز دکھاوا آئے گا اور یہ تکبر میں نہیں ہے یہ ان کی بڑائی اپنے آپ کو شو کرنا یہ اسراف میں آئے گا یہ ٹھیک ہے یہ اسراف میں آئے گا اور اسراف کو جو ہے وہ گناہانے کبیرہ میں سے قرار دے بالکل ٹھیک ہے اگلا سوال کوئی کرنا چاہے گا پلیز اگر کوئی اللہ کے رزق کی ناشکری کرتا ہے کہ میں نے یہ نہیں کھانا تو کیا یہ بھی تکبر ہے کہ جو گھر میں بنتا ہے عموماً اکثر ہم کہہ دیتے ہیں یہ تو میں نے نہیں کھانا جی اس سوال پہ یہ مجھے پسند نہیں مجھے یہ کھانا نہیں چاہیے کچھ اور چاہیے نہیں بیٹا اس کو تکبر نہیں کہیں گے اس کو یہ کہیں گے کہ کفران نعمت جہاں آپ کو شکرانے نعمت کا حکم دیا گیا ہے
وہاں پر اس سے بچنے کی آپ کو حکم دیا ہے کہ کفران نعمت نہ کرو. جو کچھ بھی حلال چیز تمہارے گھر میں بنی ہے وہ پاک و پاکیزہ اور صاف ستھری تو بنی ہوگی. بالکل. آپ باہر گھر سے باہر ذرا ہوٹلوں کی ان سب کی حالت ہوتی ہے, کس کس چیزیں پک رہا ہے, کیا وہ تیل وہ گوشت وہ سب چیزیں مضر صحت نہیں ہے؟ سب نہیں لیکن زیادہ تر یہ چیزیں ہیں. جی, کوشش فرانے نعمت کرتا ہے, یہ تکبر میں نہیں آیا. صاحب میرا ایک سوال ہے, اگر کوئی بندہ ایسے مقام پہ تکبر میں آتا ہے اللہ کیا کہتا ہے اس کے بارے میں؟ تکبر کی ایک قسم میں یہ بھی آئے گا کہ تم نے اپنے سامنے جو تمہارے نوکر ہیں تمہارے غلام تو نہیں ہیں, جی تم نے ان کے سامنے اپنی عمارت اپنی بادشاہت دکھائی تم نے, جبکہ جو کچھ تمہارے پاس ہے وہ رب کہتا ہے میری امانت ہے, میری دی ہوئی ہے. بالکل. اللہ تو لینڈ کروزر کیا تو جہاز سے اتارا, لیکن جہاز سے اترنے کے باوجود تیرے سامنے جب انسان کوئی آ جائے اور پیر تو زمین پر ہی ہے, پیر تیرا ہے بلا وجہ, کوئی شخص اسی کفن میں جانا جس نے عام انسان میں جانا. میں بھی ایک سوال کر دوں کہ کوئی شخص ہر وقت سب کو ذلیل کرتا رہے, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ چلائے, ان کو ذلیل کرے چھوٹی چھوٹی باتوں پہ, یہ بھی کیا غرور کے اس میں آئے گا زمرے میں؟ دیکھیے غرور تکبر اور کسی کو اپنے سے کمتر سمجھنا یہ مختلف چیزیں ہیں. اور ایک چیز, آدمی غصہ والا ہے, یہ زہر تمہارے اندر رکھا ہے جو غصہ ہے, تم اس زہر کو پی جاؤ. پروردگار نے اس کو پینا پسند کیا, ظاہر کرنا پسند نہیں کیا. اظہار کرنا تکبر کی قسموں میں سے ہے. جی صحیح. کہ تم کسی کو اپنے سے حقیر سمجھ رہے ہو, ذلیل سمجھ رہے ہو. لیکن اللہ الرحمن الرحیم, بہت خوب کہا آپ نے. دیکھیے تکبر کی ضد ہے انکساری. اگر آپ تکبر نہیں دکھا رہے ہیں کہیں پر اور انکساری دکھا رہے ہیں تو انکساری کو بھی اتنا زیادہ اپنی انکساری کو ہائی لائٹ نہیں کر سکتے آپ. وہ پھر اگر انکساری آپ نے زیادہ دکھا دی وہ پھر تکبر کے اس میں زمرے میں آ جائے گی. مولا کائنات اپنے غلام کو لے کے ایک بازار میں جا رہے ہیں کپڑے خریدنے کے لیے, تو جب دکان پہ پہنچے تو مولا کائنات نے دکاندار سے کہا کہ بھائی بہت اچھے والے, بہت شان و شوکت والے, بہت بہترین کپڑے دکھاؤ. اچھا, تو اچھا وہ سمجھا کہ مولا کے لیے پسند کرنا ہے, تو اس نے پسند کرنا شروع کیا. اس نے کہا مولا یہ اچھا ہے, تو مولا نے کہا اچھا بھائی یہ نکال دو اس کو دے دو. پھر مولا نے کہا دوسرے ذرا ہلکے والے دکھاؤ. ذرا ہلکے والے جب دکھائے تو وہ مولا نے اپنے لیے پسند کیے. اب اس نے پوچھا مولا آپ نے اپنے لیے اتنے سستے والے اور ہلکے والے, میرے لیے اتنے مہنگے والے, مولا یہ تو اچھا نہیں ہے. تو مولا نے, اب دیکھیے مولا نے اس کی عزت نفس کو مجروح نہیں ہونے دیا. جی. مولا نے کہا کہ دیکھو میاں اب میں ذرا ضعیف ہو گیا ہوں, بوڑھا ہو گیا ہوں, تو میرے لیے یہ صحیح ہے اور تم جوان ہو تمہارے لیے یہ صحیح ہے. اب دیکھیے کیا نفس کو مجروح ہرگز نہیں ہونے دیا اور بات بھی بنا لی اور اپنے غلام کو اچھے سے اچھا کپڑا پہنا دیا. ایک جگہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم اپنے نوکروں کے ساتھ بیٹھ کے جی کھانا تناول کرو گے, بیٹھ کے کھانا کھاؤ گے, تو جنت تمہاری مشتاق ہے. یعنی کہ جنت کو اشتیاق ہے, جنت کا شوق ہے کہ آپ جنت میں داخل ہو جائیں اور اس میں رہیں. تو جنت جب آپ کا اشتیاق کرے تو اس سے بڑھ کے تو کوئی بات نہیں ہو سکتی. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں سبحان اللہ اپنے تکبر کا جو ایک دماغ میں ہمارے چلتا ہے نا ایک, اس کو بالکل ختم کر دینا چاہیے. اور امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ شدید ترین روحانی مرض ہے اور ہر ایک میں یہ آ جاتا ہے اور یہ پیسے کی زیادتی کی وجہ سے آتا ہے. بالکل, ہم نے آج بہت ڈیٹیل میں آغا صاحب اس پہ بات کی ہے, ہمارے علماء کرام نے بہت ڈیٹیل میں ہمیں سمجھایا ہے کہ تکبر کیا ہوتا ہے اور اس کے کیا نقصانات ہیں اور کس طرح سے بچا جا سکتا ہے. لیکن ہم اس ٹاپک کو یہاں پہ ختم کرتے ہیں. آئی ہوپ آپ سب تک آپ کے سوالوں کے جواب پہنچ گئے ہوں گے. ہم ایک بریک پہ جا رہے ہیں اور جب بریک سے واپس آئیں گے دو جملے آڈینس سے کہنا چاہ رہا ہوں. جی, میں اپنے تمام سننے والے خاص طور پہ میری مائیں بہنیں یہاں بیٹھی ہیں, ابھی عید آ رہی ہے, کوشش یہ کیجئے حکم رسول بھی ہے حکم معصوم بھی ہے کہ زیادہ سے زیادہ اپنے چیزوں پہ توجہ دینے کے بجائے جو غریب لوگ ہیں سادگی سے منائیے اور دوسروں کو اس میں شریک کیجئے. پروردگار آپ کی توفیقات میں اضافہ. جی بالکل, اسی بات کے ساتھ اسی خوبصورت بات کے ساتھ ایک وقفے کی طرف بڑھتے ہیں. جب واپس آئیں گے تو طب نبوی کا سیگمنٹ ہم شروع کریں گے. آغا عباس صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے. We'll take a short break here. Please stay with us. السلام علیکم. آداب عرض ہے, باران رحمت میں آپ سب کو استقبال کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ اب تک جتنا شو چلا ہے آپ سب کو مزہ تو آ رہا ہے. جی ہمارے علماء فائدہ مند ہوئی آپ سب کے لیے.
اسی طرح یہ ہمارا جو سیگمنٹ ہے ماشاءاللہ اتنا ہی مفید سیگمنٹ ہے، یہ ہمارے طب نبوی کا سیگمنٹ ہے. ہمارے ساتھ آغا عباس صاحب ہمیشہ کی طرح موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیریت سے؟ بہت شکریہ. یہ طب نبوی کے حوالے سے بہت سارے سوالات کے جواب دیں گے. آج بھی بہت اہم موضوع ہے، پلیز تشریف رکھیں. اور ساتھ ساتھ ڈاکٹر ہرا، السلام علیکم. وعلیکم السلام. ایلوپیتھک کی طرف سے یہ اسی میڈیکل ٹاپک پر سوال جواب کرتی ہے. اور ساتھ ڈاکٹر فرا جو ہمیشہ ہمارے ساتھ ہوتی ہیں ایک اسکن اسپیشلسٹ کے طور سے. ویلکم ایوری ون. آج ہمارا موضوع خاص طور پہ آپ کے لیے میں بتاتے جاؤں آغا عباس صاحب بہت ہی کامن موضوع ہے اور یہ شکایت سب کو عموماً رہتی ہے. بالکل بالکل. کبھی نہ کبھی اپنی زندگی میں سب اس امراض سے بہت زیادہ شدید سفر کرتے ہیں. تو آج ہم سر درد پر بات کریں گے. سب سے پہلے آپ ہی کے پاس آتے ہیں، یہ سر کا درد جو ہوتا ہے آغا صاحب، اس کی وجوہات کیا ہے؟ دیکھیے، سر میں اللہ رب العزت نے تقریباً نہ رکھتا جی تو انسان کے سر میں ہر وقت درد رہتا. اچھا. ہر وقت سر میں درد ہوتا ہے. یہ جوڑ اور ہڈیاں پروردگار نے بنائی اسی لیے ہیں تاکہ آپ کو درد سے بچا. جی ہاں، درد سے بچا لے اپنے آپ کو. اور سر کے اوپر جو بال پروردگار نے پیدا کیے ہیں، جو اگائے ہیں، اس میں جب ہم روغن لگاتے ہیں تو وہ روغن جا کے دماغ تک پہنچتا ہے. اور اس روغن کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ دماغ کے جو بخارات ہیں اور حرارت ہے اس کو وہ زائل کر دیتا ہے، دماغ سے نکال دیتا ہے. اچھا، اگر سر پہ جو یہ لباس پہنا دیا پروردگار نے بالوں کا، اس کے بھی بہت فائدے ہیں. اس کے فائدے یہ ہیں کہ سردی اور گرمی سے اس کا بچاؤ ہوتا ہے، بے شک، ورنہ انسان بہت ساری پرابلم میں گھر جاتا ہے. بال اور تہ باتیں ایک جھلیاں ہیں سر کے اندر، تہ باتیں ایک جھلیاں ہیں جس کے درمیان میں پروردگار عالم نے دماغ کو پیوست کر دیا ہے تاکہ جب آپ چلیں پھریں آپ کو ٹھیس نہ لگے، آپ کو دھکے نہ لگیں. اگر دھکے لگتے ہیں اور آپ کو ٹھیس لگتی ہے تو وہ دماغ آپ کا محفوظ رہے. وہ نگہداشت کا سسٹم پروردگار نے آپ کے سر میں دماغ کا بنایا ہے، اور دماغ کا مرتبہ سب سے اولا ہے، سب سے اونچی اور بلند جگہ پر بادشاہ کی اسی کیفیت رکھتا ہے. جب ہم سجدے میں جاتے ہیں تو اسی دماغ اور اسی سر کو اللہ کے آگے سب سے پہلے رکھ دیتے ہیں، چونکہ سارا گھمنڈ، سارا تکبر، سارا سب کچھ یہیں پر ہوتا ہے. اچھا، اب میں اس کی وجوہات پہ بات کرتا ہوں کہ دیکھیے، شدید قبض کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، السر کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، جوائنٹس کے درد کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، شدید بلغم کے پیدا ہونے کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، کبھی کبھار غذا کی بھی وجہ سے ہوتا ہے، غلط غذا. جی ہاں، غلط غذا کا کمبینیشن بن جاتا ہے، اسٹریس کی وجہ سے ہوتا ہے. اور اس کی نشانیاں یہ ہوتی ہیں، علامتیں یہ ہوتی ہیں کہ انسان سفید رنگ کا بلغم جلدی جلدی تھونکتا ہے. اگر سر میں درد جس کے رہے گا مسلسل، وہ سفید رنگ کا بلغم تقریباً جلدی جلدی تھونکے گا. اور انسان کو ہاتھ اور پیر اس کے گرم رہیں گے. بہت سے لوگ اور اس کے ہاتھ گرم ہوتے ہیں وہ وفادار ہوتا ہے، اور جس کے ہاتھ ٹھنڈے ہوتے ہیں وہ بے وفا ہوتا ہے. ہاں، اس کے ہاتھ ٹھنڈے ہوتے ہیں وہ چھپکلی ہوتی ہے، کولڈ بلڈ. اچھا، آنکھیں بھی، چونکہ آنکھوں کا جو سفیدی ہوتی ہے وہ پیلاہٹ کی طرف چل نکلتی ہے، جس کے سر درد، ہاں سر درد کی وجہ سے آنکھوں کے. اور یورین جو پاس ہوتا ہے وہ بھی یلو کلر کا پاس ہوتا ہے، جیسے ڈی ہائیڈریشن کے عالم. جی ہاں جی ہاں، تو اسی طرح سر کے درد کے اندر ایسا ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بڑا بہترین نسخہ اس کا دیا، روغن کشنیز، یعنی کہ روغن دھنیا، دھنیے کو کشنیز کہتے ہیں. اچھا. تو دھنیے کے تیل کو آپ لے لیں اور اس میں روئی میں تر کر کے، مولا نے فرمایا کہ دو اس نتنے میں قطرے اور دو اس نتنے میں، آپ یقین جانیے کہ سر کے درد کا بہترین علاج ہے. اچھا. اور سب سے سستا علاج ہے، کوئی مہنگا ترین علاج نہیں ہے. تھوڑا سا بھی تیل لے لیں، آپ اس کو رکھ لیں، برسوں چلے گا. مائیگرین کے لیے بھی کام آئے گا، مائیگرین کے لیے بھی کام آئے گا. ڈاکٹر ہیرا کی طرف بڑھوں گی اور میں جاننا چاہوں گی کہ ڈاکٹر ہیرا، مائیگرین کیا ہے، یہ ہے کیا مائیگرین؟ تھینک یو سو مچ. پہلے نتاشا اور علی بھائی، آپ لوگوں نے مطلب اس طرح کا سیگمنٹ رکھا ہے جس سے بہت ساری نالج اسپریڈ ہو رہی ہے، اتنا میں آپ کو کوشش ہماری یہی ہوتی ہے جتنی علم بانٹ سکیں ہم بانٹیں. جی اوکے، ایز فار ایز مائیگرین از کنسرن، سب سے پہلے یہ بات بتانا اور ایکسپلین کرنا ضروری ہے ناظرین کو کہ سر کے درد بہت سارے اقسام کے ہوتے ہیں. بہت ساری ویریبل اقسام ہیں، جن میں سے ایک درد جو ہے وہ مائیگرین، جس کو ہم کہتے ہیں درد شقیقہ. اگر میں اس کی ایکسپلینیشن میں جاتی ہوں، اس کو اگر میں الیبوریٹ کرتی ہوں، تو درد شقیقہ بیسیکلی ہوتا ہے آپ کی شریانوں کے پھیلاؤ کی وجہ سے. جب دماغ کی شریانیں پھیل جاتی ہیں تو اس کی وجہ سے ایک حصے میں ایک چیز، نہیں آدھے حصے کا، مطلب آپ کہتی ہیں مائیگرین ایک ہی طرف کا ہوتا ہے، آدھے سر کا یوزولی ہوتا ہے. اب مائیگرین جو ہے اس کے اندر اورا ہوتا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں کہ ایک فیز آتا ہے مائیگرین کے اٹیک سے پہلے،
مائگرین جب ہونے والا ہوتا ہے تو اس سے پہلے آپ کو ایک اٹیک آتا ہے جس میں آپ کو وامٹنگ ہو سکتی ہے, متلی ہوتی ہے, جو روشنیاں ہوتی ہیں, مطلب وہ سمپٹمز جس سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ مائگرین از گوئنگ ٹو بی کمنگ ان. بالکل, چمک ہوتی ہے, بہت ساری چھوٹے چھوٹے ذرات نظر آتے ہیں نظر کے سامنے, آپ کو نظر آنا بھی اکثر بند ہو جاتا ہے. اور اس کی علامات میں ایک, جیسے عباس صاحب نے بتایا کہ قبض جو ہے وہ شامل ہے. قبض آپ کو دو تیس کو بالکل خاموشی سے رہنے کو زیادہ پریفر کرتے ہیں مریض, وہ یہ کوشش کرتے ہیں اور دوائیں لینا شروع کر دیتے ہیں. اکثر مریض سر کو کس کے باندھ بھی دیتے ہیں. وہ مائگرین پروبیبلی نہیں ہے, وہ ٹینشن ہیڈ ایک ہے. اچھا, یہ بہت ڈفرینٹ ڈفرینٹ قسم کے ہیڈ ایکس ہوتے ہیں, اس پہ ذرا ڈیٹیل میں بات کریں گے. لیکن آپ نے مجھ سے مائگرین کا پوچھا تو میں مائگرین کو الیبوریٹ کر رہی تھی. تو جو ڈفرینٹ ورائٹیز ہیں سر کے درد کی, ان میں آپ کے پاس کلسٹر ہیڈ ایک آتے ہیں جن کو اردو میں ہم گچھے کا درد کہتے ہیں. یہ درد جو ہوتا ہے یہ آنکھ کے پیچھے سے شروع ہوتا ہے, زیادہ تر مردوں میں ہوتا ہے. یہ 15 منٹ سے لے کر 90 منٹ تک ہو سکتا ہے. اس کی علامات میں یہ ہوتا ہے کہ آنکھ کے اندر لالی آ جاتی ہے, پانی گرنا شروع ہو جاتا ہے آنکھ سے, ناک جو ہے اس میں کنجیشن ہونے لگتی ہے یا ناک بہنا شروع ہو جاتی ہے. 90 منٹ کے بعد میں یہ درد خود بخود ختم ہو جاتا ہے, لیکن یہ فیزز میں آتا ہے. جو ہوتے ہیں یہ موروثی ہو سکتے ہیں یا یہ انوائرمنٹل بھی ہو سکتے ہیں. اس کی ویریبل ریزنز ہیں, جینیٹکس از دا موسٹ امپورٹنٹ ریزن. اور یہ کلسٹر ہیڈ ایکس جو ہیں یہ نروز کی امپنجمنٹ کی وجہ سے ہوتی ہے. جتنے بھی ہیڈ ایکس ہیں وہ سارے کیمیکل امبیلنسز کی وجہ سے ہوتے ہیں, اسپیشلی سیروٹونن. سیروٹونن کا جب بھی برین میں امبیلنس ہوتا ہے اس کی وجہ سے ہیڈ ایک ٹریگر ہوتا ہے. یہ مین ریزن ہے. اس کے علاوہ ٹینشن ہیڈ ایک ہوتا ہے, جیسے ابھی آپ نے بولا, وہ بینڈ لائک ہیڈ ایک ہوتا ہے, وہ پورے سر کے ارد گرد ہیڈ ایک ہوتا ہے. اس سے جو پٹھے ہوتے ہیں آپ کی گردن کے, ان میں بھی تناؤ ہوتا ہے, بہت زیادہ تناؤ ہوتا ہے. صحیح, سو دس از اباؤٹ ہیڈ ایکس. بالکل ٹھیک ہے. اور بالکل, ہم بنائیں گے ایک اچھا سا پیک جو کہ آپ کی پگمنٹیشن کو کنٹرول کرے گا. سورج کیوں ہے, پگمنٹیشن کے ایشوز ہوتے کیوں ہیں اسکن پہ؟ اس کے بھی بہت سارے ریزنز ہوتے ہیں. ظاہر آپ چولہے کے پاس جا رہے ہیں, آپ سن بلاک ویئر نہیں کرتے ہیں, آپ سورج میں جا رہے ہیں سن بلاک ویئر نہیں کرتے ہیں, پچھلے شو میں میں نے آپ کو بتایا تھا, اور اپنے خود احتیاط نہیں کرتے ہیں. ٹینشن سے بھی ہوتا ہے, بلڈ کی کمی سے بھی ہوتا ہے, وائٹامن سی کی کمی سے ہوتا ہے.